बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब हम देखेंगे रोज़ों की क़ज़ा। देखिए, सबसे पहले तो समझ लें कि रोज़ा तर्क कर देना और रोज़ा क़ज़ा कर देना ये दो अलग अलग मामले हैं। कोई शख्स अगर बिला उज़्र रोज़ा छोड़ता है, उसको कोई मसला नहीं है, घर में बैठा हुआ है, सेहतमंद है और मैनेज कर सकता है, रोज़ा नहीं रखता कि गर्मी बड़ी है, तो ये तर्क रोज़ा है। रोज़े की किसी तरह माफ़ी नहीं है, ये बात समझें, ठीक है। क़ज़ा करना रोज़ा वो है कि किसी शरई उज़्र की बिना पर किसी ने रोज़ा छोड़ दिया। अब शरई उज़्र क्या है? जैसे हाइज़ा औरत रोज़ा रख नहीं सकती, तो उसके जो रोज़े छूटे ये शरई उज़्र है। इसी तरह अगर कोई खातून जो है वो नफास में से गुजर रही है, यानी ज़चकी के बाद की ब्लीडिंग है उनकी, तो हालत नापाकी है, तो वो रोज़ा उनका क़ज़ा हो रहे हैं, तो वो उसको बाद में अदा करेंगी। फिर इसी तरह कोई सफ़र पर गया और सफ़र ऐसा है कि वो रोज़ा नहीं रख सकता, उसको पता है कि मुश्किल सफ़र है, तो वो मुसाफिर जो है अपना रोज़ा छोड़ सकता है। इसी तरह कोई बीमार हो गया, टाइफाइड हो गया, कुछ हो गया, तो रोज़ा उस दौरान जो उसके 2, 4, 6 छूट गए, तो ये भी मजबूरी है, ठीक है। इसी तरह दूध पिलाने वाली औरत जो बच्चे को दूध पिलाती है और वो खुद एक जिस्मानी तौर पर कमज़ोर औरत है और नहीं वो रोज़ा बेर कर सकती, तो फिर वो छोड़ सकती है, लेकिन क़ज़ा करना होगा। इसी तरह अगर हामिला औरत इतनी कमज़ोर हो कि रोज़ा रखने में उसको या बच्चे को नुकसान पहुंचने का अंदेशा हो, या सही मानों में उसको रोज़ा रखने में तकलीफ़ होती हो और ये तकलीफ़ नाकाबिले बर्दाश्त हो, ये नहीं कि हल्का सा दिल घबराया तो रोज़ा छोड़ दिया, जैसा आजकल फैशन बना हुआ है, नहीं, वाकई हकीकतन तकलीफ़ हो और ज़ाहिरी बात है कि अल्लाह रब्बे करीम हाल जानने वाले हैं, या औरत की हालत ऐसी हो या बच्चे की हालत ऐसी हो कि डॉक्टर कहे कि नहीं, रोज़ा रखना माँ या बच्चे की ज़िंदगी के लिए ख़तरनाक है और वो वाक़तन यही मफ़हूम रखती हो उस डॉक्टर की बात, तो रोज़ा छोड़ा जा सकता है, मगर फिर उसकी क़ज़ा करनी होगी, ठीक है। पहली बात ये याद रखें कि शरई उज़्र की बिना पर रोज़ा छोड़ा जा सकता है, मगर बाद अज़ां उसकी गिनती पूरी करनी होगी क्योंकि अल्लाह रब्बे करीम ने इरशाद फरमाया, सूरह बकरा आयत नंबर 184, फ़मन कान मिनकुम मरीज़न औ अला सफ़रिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र, कि जो शख्स तुम में से बीमार हो या सफ़र में हो तो वो बाद के दिनों में रोज़ों की गिनती पूरी कर ले, ठीक है। अम्मा आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से, अल्लाह की तरफ से हमें रोज़ों की क़ज़ा का हुक्म दिया जाता था और नमाज की क़ज़ा का हुक्म नहीं दिया जाता था। मुस्लिम की 335 नंबर की हदीस है, बुखारी की 321 नंबर की हदीस है। तो रोज़ों की क़ज़ा होगी। सऊदी फतवा कमेटी का फतवा है कि जिससे रमज़ान के रोज़ों के दिनों में किसी उज़्र के सबब से, चाहे वो उज़्र सफ़र हो, मर्ज़ हो या हैज़ो नफास, रोज़ा छोड़ दिया, उन पर उन अय्याम की क़ज़ा देना वाजिब है जिन अय्याम के रोज़े उसने छोड़े हैं, ठीक है। ये फतावा का यानी 10वीं जिल्द की का फतवा नंबर 333 है, 333 जी। अच्छा, रोज़ों की क़ज़ा ज़रूर देना होगी जिसने रोज़े छोड़े शरई उज़्र की बिना पर, वो रोज़ों की गिनती पूरी करने का पाबंद है। अल्लाह रब्बे करीम ने यही कहा ना, फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र, बाद के दिनों में रोज़ों की गिनती पूरी कर ले। अब यह है कि जो मुसाफिर है उसके रोज़ा छोड़ने की रियायत है। अम्मा आयशा सदीक़ा से मरवी है कि हमज़ा बिन आमिर असलमी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की कि मैं सफ़र में रोज़ा रखूं। वो बहुत ज़्यादा रोज़ा रखा करते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर आप चाहें तो रोज़ा रखें, चाहें तो छोड़ दें, ठीक है। ये बुखारी की 1943 नंबर की हदीस है और मुता इमाम मालिक में 295 नंबर की है, मुस्लिम की 1121 नंबर की है, अबू दाऊद की 240 नंबर की है, तिरमिज़ी की 711, निसाई की 187, इब्न माजा की 1662, शरह मानिउल आसार की 69 नंबर और बहकी की 243 नंबर हदीस है। अब देखिए, बात यह है कि अगर सफ़र ऐसा है कि आप आसानी से रख सकते हैं तो रख लें, अगर सफ़र मुश्किल है तो ना रखें। अगर मुसाफिर की सेहत ऐसी है कि वो रख सकता है तो वो रख ले, और अगर मुसाफिर की सेहत ऐसी है कि नहीं रख सकता तो ना रखें, यानी इसमें बहुत कुछ अख्तियार है। अबू दरदा से मरवी है कि हम माह रमज़ान के एक सख्त गर्म दिन में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा सफ़र में थे। गर्मी का आलम यह था कि गर्मी की सख्ती से लोग अपने सरों को पकड़ लेते थे, यानी कि सर में दर्द था और लोग सर पकड़ पकड़ के दबा रहे थे।
اور اس سفر میں صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ روزہ دار تھے۔ بخاری کی حدیث نمبر 1945 ہے، مسلم کی 1122، ابو داؤد کی 2409 اور ابن ماجہ کی 1663 حدیث ہے۔ تو یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھا بھی، روزہ رکھنا کلیتاً منع نہیں ہے، اپنی اپنی ہمت کی بات ہے نا۔ انس کہتے ہیں کہ ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر کرتے تھے، نہ روزہ رکھنے والا روزہ چھوڑنے والے پر عیب لگاتا، نہ ہی روزہ چھوڑنے والا روزہ رکھنے والے پر اعتراض کرتا۔ ٹھیک ہے، یہ بخاری کی 1947 نمبر کی حدیث ہے اور مسلم کی 1118 نمبر کی حدیث ہے۔ یعنی اختیار ہے نا، جس میں قوت ہے وہ روزہ رکھ لے، جس میں نہیں ہے وہ نہ رکھے۔ حمزہ بن عمر اسلمی سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دوران سفر روزہ چھوڑنے کی اجازت اللہ کی طرف سے رخصت ہے، جو چاہے اسے اختیار کر لے تو اچھی بات ہے، اور جو روزہ رکھنا پسند کرے تو اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے، اس پر کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ مسلم کی 1121 نمبر کی حدیث ہے اور ابو داؤد کی 2402 نمبر کی حدیث ہے۔ ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ ہم نے روزے کی حالت میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکہ تک کا سفر کیا اور ایک جگہ پڑاؤ کیا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بلا شک و شبہ تم دشمن کے قریب ہو، لہٰذا روزہ چھوڑ دینا ہی تمہارے لیے بہتر ہے۔ ٹھیک ہے، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات رخصت تھی، یہی وجہ ہے کہ ہم میں سے بعض نے روزہ رکھا اور بعض نے افطار کر لیا۔ پھر ہم نے ایک دوسری جگہ پر پڑاؤ کیا، یعنی اس وقت سے تھوڑا آگے بڑھے، پھر نماز کے لیے رکے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک تم صبح کو اپنے دشمن پر حملہ کرو گے اور تمہارے لیے روزہ چھوڑ دینا ہی زیادہ بہتر ہے، لہٰذا روزہ چھوڑ دو۔ پس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات عزیمت تھی، یعنی قابل عمل، یعنی لازم تھی، وجوب کی حیثیت رکھتی تھی۔ تو پھر یقیناً میرے مشاہدے میں یہ بات آئی کہ اس سفر کے بعد جب بھی ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوتے سفر میں تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں روزہ رکھا کرتے تھے۔ تو مسلم کی 1120 نمبر کی یہ حدیث ہے اور ابو داؤد کی 2406 نمبر کی حدیث ہے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں ویسے تو روزہ رکھا کرتے تھے، مگر جب مکہ کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم روانہ ہوئے اور حج روزوں کا مہینہ تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دشمن سے مقابلہ ہے تو لہٰذا روزہ توڑ دو، اور آپ نے خود بھی روزہ کھول دیا تھا۔ تو اس سے یہ پتہ چلا کہ سفر میں روزہ چھوڑنا بھی درست ہے اور روزہ نہ چھوڑنا بھی درست ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ مسافر کی اپنی فزیکل کنڈیشن کیسی ہے اور سفر کی نوعیت کیا اور کیسی ہے۔ ٹھیک ہے، تو پھر اس حساب سے ہر کوئی اپنے لیے خود کر سکتا ہے فیصلہ کہ وہ روزہ رکھے یا نہ رکھے۔ تو بات یہ ہے کہ صحت اور زندگی اولیٰ ہے، آپ اس کے مطابق اپنے حالات کا خود بھی فیصلہ کر سکتے ہیں۔ البتہ سفر میں اگر دقت ہو تو روزہ نہ رکھنا ہی زیادہ بہتر ہے، کیونکہ ایک صحابی کی سفر میں حالت خراب ہو گئی اور لوگوں نے اس کو سائے میں لٹا دیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سفر میں روزہ رکھنا کوئی نیکی نہیں ہے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے فرمایا کیونکہ دوسرے سارے پریشان ہو گئے نا، اور ان کی پریشانی کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسا کہا۔ لہٰذا یہ جو ہے یہ بخاری کی حدیث نمبر 1946 ہے اور مسلم کی حدیث نمبر 1115 ہے، ابو داؤد کی 2407 ہے، نسائی کی 175 ہے، طیالسی کی 910 ہے، بہقی کی 242 ہے، احمد کی مسند احمد کی تیسری جلد کی 299 حدیث ہے اور دارمی کی دوسری جلد کی 9 حدیث ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں تھے، آپ نے دیکھا کہ لوگوں نے ایک شخص پر سایہ کر رکھا ہے، آپ نے فرمایا کیا ہو گیا؟ لوگوں نے کہا یہ روزہ دار ہے، اس کی حالت خراب ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سفر میں روزہ رکھنا کوئی نیکی نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ یہ ایسے شخص کے لیے نا جس کے لیے سفر میں مشقت ہو یا اس کی حالت ایسی ہو کہ وہ برداشت نہ کر سکتا ہو، تو پھر دوسرے بھی پریشانی میں پڑیں گے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا۔ سعودی مستقل فتویٰ کمیٹی کا فتویٰ بھی یہی ہے کہ مسافر کے لیے رمضان میں روزہ چھوڑنا اور نماز میں قصر کرنا بالکل درست ہے۔ روزہ رکھنے اور نماز مکمل پڑھنے سے افضل یہی ہے کہ روزہ چھوڑا جائے، کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی رخصتوں پر عمل کیا جانا زیادہ پسند تھا۔ البتہ اگر مسافر روزہ رکھنے کی قوت رکھتا ہو اور اس کو کوئی دقت نہ ہو اور سفر آسان ہو تو وہ روزہ رکھ بھی سکتا ہے، جیسا کہ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی رکھا۔ تو اب اس میں یہ آ جاتا ہے کہ یہ جو ہمارے بس ڈرائیور اور کنڈکٹر وغیرہ ہیں تو یہ روزہ رکھیں، ان کو روزے کی رعایت نہیں ہے کیونکہ ان کا یہ پیشہ ہے۔ اگر اس طرح کریں گے تو ساری عمر ہی روزہ چھوڑے رکھیں گے۔ ہاں یہ ہوتا ہے کہ کوئی ان کا دور کا ٹرپ ہوتا ہے، جیسے مختلف طریقے ہوتے ہیں نا کہ یعنی کہ ایک آدھ ٹرپ ان کا دور کا لگتا ہے، تو دور کا ایسا ٹرپ جو ان کا جانا ہے جس میں ان کو دقت ہے تو اس میں وہ روزہ چھوڑ سکتے ہیں، بعد میں رکھ لیں، لیکن
جواز بنا کر اس کو ہمیشہ کے لیے روزہ ترک کر دینے کا کوئی اصول نہیں ہے، کیونکہ ان کا تو پیشہ وہ تو سارا سال ہی گاڑی چلائیں گے. تو ہاں البتہ کسی دن حالت خراب ہو یا روزہ رکھنا مشکل لگ رہا ہو یا بہت تکلیف ہو تو وہ روزہ چھوڑ سکتے ہیں، مگر اس کی قضا پھر بعد میں کریں گے. لہٰذا روزہ چھوڑا جا سکتا ہے، قضا کیا جا سکتا ہے، مگر اس کی قضا ادا کرنا فرض ہے.